تو اعلی حضرت فرماتے ہیں ثابت ہوا کہ جملہ فرائض فروع اصل اصول بندگی آج بھر کی ہے، دعا کریں جان ہے عشق مصطفیٰ روز فضو کرے خدا جس کو ہو درد کا مدا نازے دبا اٹھائے تو اللہ تبارک و تعالی ہمیں اور آپ کو سب کو مسلک اعلی حضرت پر مسلک اہل سنت پر قائم رہنے کی توفیق عطا فرمائے اور یاد رکھو ایمان کیا ہے وہ محمد رسول اللہ کی محبت ہے۔